السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیا حال ہیں آپ سب کے؟ ٹھیک ہیں؟ مجھے امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج انتہا کی بارش ہوئی ہے، تو جس کے باعث بجوات کے اندر یہ دیکھیں آپ کو سیلاب نظر آ رہا ہے، ہر طرف پانی ہے۔ تو لوگوں کو گزرنے میں دیکھیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے، دشواری ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں وہ موٹر سائیکلیں آ رہی ہیں دوسری سائڈ سے، تو یہ دیکھیں اتنا زیادہ پانی ہے کہ گزرنا بھی بہت مشکل ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں، اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے۔ یہ دیکھیں لوگوں کی فصلیں ڈوب گئی ہیں۔ یہ دیکھیں ہر طرف پانی پانی ہے۔ یہ دیکھیں موٹر سائیکلیں ساتھ لوگ لے کے آ رہے ہیں تو ساتھ ان سے پکڑی نہیں جا رہی۔ یہ دیکھیں یہ دیکھیں دوستو، اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے۔ آپ سب بھی دعا کیجیے گا۔ یہ بھی تازہ مناظر ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتے رہیں گے۔ تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔